مهدی بیا، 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 مهدی بیا. گل با صفاست اما بی تو صفا ندارد، گل با صفاست اما بی تو صفا ندارد. گر بر رخت نخندد در باغ جا ندارد، در باغ جا ندارد. پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید، پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید. بی پرده گر براید شرم و حیا ندارد، شرم و حیا ندارد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساری تعریفیں صرف اور صرف اس خداوند عالم کے لیے جو کہ تعریف کے لائق ہے، جو بہت بڑی بادشاہت کا مالک ہے، مصطرف افراد کو قرار دینے والا ہے، دلوں میں چھپی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. اور درود صرف اور صرف محمد والے محمد کے لیے کہ جن کے صدقے میں یہ کائنات بنائی گئی، سجائی گئی، اور یہ کائنات آج تک قائم اور دائم ہے. ناظرین محترم، آپ کی میزبان صدف آبدی پروگرام سنڈے اسپیشل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آپ تمام دیکھنے والوں کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ دنیا کے جس کسی کونے میں ہوں، جہاں کہیں موجود ہوں، خداوند عالم آپ کو ان پاک ہستیوں کے صدقے میں جن کی ولادتیں باسعادتیں شعبان کے مہینے میں ہیں، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور جتنے میرے بہن بھائی پریشان حال ہیں، چاہے وہ روزی کی طرف سے، رزق کی طرف سے ہوں، اولاد کی طرف سے ہیں، خداوند عالم ان ہستیوں کے صدقے میں میرے تمام بہن بھائیوں کے تمام ہم و غم و رنج و کرب کو دور فرمائے، اور سوائے غم حسین کے آپ کے گھر میں کبھی کوئی غم نہ آئے. آمین الہی آمین. بہت شکریہ صدف، بہت اچھی دعاؤں کے ساتھ آپ نے جو ہے سب کو نوازا ہے. تو ناظرین، انہی دعاؤں کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرتی ہوں. آج ہدایت پہ سنڈے اسپیشل میں یہ جشن، یہ میلاد لے کر آئے ہیں، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ ہمارے ساتھ تھوڑی دیر کے بعد مہمان بھی شامل ہوں گے، اور ہم سب ملائیں گے یہ جشن خاص طور پر اس ہستی کے لیے کہ جس کے لیے تمام زمانہ جو ہے محو انتظار ہے. سبحان اللہ. شعبان کا یہ مہینہ سعادتوں کا، رحمتوں کا، اور نجاتوں کا، عبادتوں کا، اور مسرتوں کا ہو. بے شک. اور کیوں نہ ہو، کیونکہ اس ماہ میں اہل بیت کے گھرانے میں کئی چاند جگمگائے ہیں، اور تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن جو ہے کوئی میلاد، کوئی جشن، اور کوئی نہ کوئی جو ہے مبارکی سمیٹنے کا جو ہے موقع آیا ہے. تو اس موقع کی مناسبت سے ہم نے بھی یہ جشن محفل میلاد یہاں پر ہدایت کی توسط سے سجائی ہے، اور اس میں بہت سارے روشن ستارے ابھی جگمگائیں گے، اور پھر ہم آپ کو بھی دعوت دیں گے کہ آپ بھی اس میں شریک ہوں. کوئی ربائی، کوئی قصیدہ، کوئی فقرہ، کوئی قول، جو بھی مولا کے حضور میں آپ پیش کرنا چاہیں، تو آپ ضرور ہمارے پروگرام میں تشریف لائیے گا اور اپنا حصہ ڈال کے اس میں ثواب میں جو ہے شامل ہوگا. اس کے ساتھ ہی اب ہم چلتے ہیں صدف کی طرف اور پوچھتے ہیں کہ جی صدف، ہمارے آج کون کون مہمان آئے ہیں؟ جی بالکل، مہمان کا تعارف کرانے سے پہلے، جیسا کہ آپ نے کہا کہ کوئی مولا کا قول، تو میرے سامنے مولا کا امام زمانہ علیہ السلام کا ایک قول ہے جو کہ میں آپ سے اور اپنے ناظرین سے شیئر کرنا چاہوں گی. اس کے بعد جو ہے اپنے مہمان گرامی کا تعارف بھی کرائیں گے. تو مولا امام زمانہ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ شیعوں میں سے ان جاہلوں اور احمقوں نے ہمیں تکلیف پہنچائی کہ مچھر کا پر بھی ان کے دین سے زیادہ مستحکم ہے. ایسا شیعہ جس کے پاس علم نہ ہو، وہ دینی لحاظ سے کمزور ہو جاتا ہے. لیکن ناظرین، علم حاصل کرنا کتنا ضروری ہے، چاہے دینوی علم ہو، چاہے دنیاوی علم ہو.
بحیثیت مسلمان ہونے کے ظاہر ہے ہمیں دینوی تعلیم تو حاصل کرنا ہی ہے، لیکن ہمارا دین اس پہ بھی حکم دے رہا ہے کہ ہمیں دنیا کی تعلیم کو بھی نہیں چھوڑنا ہے، اس کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے تاکہ ہم معاشرے میں اپنا ایک مقام حاصل کر سکیں۔ تو یہ آج کا قول تھا، اور اس کے ساتھ جو ہے میں اپنی مہمان ہستیوں کا بھی تعارف کرواؤں گی۔ ہمارے ساتھ انشاءاللہ تعالی آن لائن گیسٹ بھی ہوں گے اور اسٹوڈیو میں بھی ہماری مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے مہمان ہستیوں کی طرف، میں تعارف کروانا چاہوں گی۔ ہماری پہلی مہمان ہیں زریت بتول صاحبہ، دوسری ہماری مہمان ہے رباب فاطمہ صاحبہ، اور ہماری ارم فاطمہ، اور ذاکرہ اہل بیت سیدہ صدف قاسم صاحبہ۔ آپ تمام مہمان ہستیوں کی میں بہت دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ اس جشن کا انشاءاللہ تعالی حصہ بنیں گی اور آپ نے یہاں پر آئیں اور دعوت قبول فرمائی۔ تو اپنے جو ہے پروگرام کا بھی باقاعدہ ہم آغاز کرتے ہیں، ہم آغاز کریں گے اپنی زریت بتول بہن سے کہ وہ حدیث عقیدت پیش کریں۔ جی زریت، اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم۔ مومن کی ہر صدا کو تیرا انتظار ہے، مومن کی ہر صدا کو تیرا انتظار ہے، ایمان کی بقا کو تیرا انتظار ہے، ایمان کی بقا کو تیرا انتظار ہے۔ پھر سجدہ حسین کی حاجت ہے دین کو، پھر سجدہ حسین کی حاجت ہے دین کو، آ جا کے لا الہ کو تیرا انتظار ہے، آ جا کے لا الہ کو تیرا انتظار ہے۔ سب کی یہ آرزو ہے کہ راہ خدا ملے، سب کی یہ آرزو ہے کہ راہ خدا ملے، لیکن خدا کی راہ کو تیرا انتظار ہے۔ پردہ ہٹا کے دیکھ میرے دور کے حسین، پردہ ہٹا کے دیکھ میرے دور کے حسین، ہاں اب بھی کربلا کو تیرا انتظار ہے، ہاں اب بھی کربلا کو تیرا انتظار ہے۔ بندوں کی عاجزی تیرے شایان گر نہیں، آ جا تیرے خدا کو تیرا انتظار ہے، آ جا تیرے خدا کو تیرا انتظار ہے۔ قابض ہیں اب تلک جو فدق کی زمین پر، ان کے لیے سزا کو تیرا انتظار ہے۔ مسکین اور یتیم و اسیروں کا دور ہے، مسکین اور یتیم و اسیروں کا دور ہے، قرآن کی حل عطا کو تیرا انتظار ہے۔ اسرا کی شب گئے تھے محمد جہاں جہاں، اسرا کی شب گئے تھے محمد جہاں جہاں، اس پاک سیرگاہ کو تیرا انتظار ہے۔ اللہ گن چکا ہے بنوہا میں جب تجھے، اللہ گن چکا ہے بنوہا میں جب تجھے، تے ہو چکا کسا کو تیرا انتظار ہے، تے ہو چکا کسا کو تیرا انتظار ہے۔ بے چین ذوالفقار ہے بے تاب مرتجز، عباس با وفا کو تیرا انتظار ہے۔ تو ہی سنا سکے گا صحیح مقتل حسین، ہر مجلس عزا کو تیرا انتظار ہے۔ مومن کی ہر صدا کو تیرا انتظار ہے، ایمان کی بقا کو تیرا انتظار ہے۔ اللہم صلی علی محمد وجل فرجہم۔ جی یہ تھی ہماری بہت ہی پیاری سسٹر زریت بتول، جو امام زمانہ کی بارگاہ میں مدح سرائی کر رہی تھی، بڑی ہی خوبصورت شعر، بڑی ہی خوبصورت شاعری۔ اور اس کے ساتھ ہی اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے مہمان کی طرف، اور رباب فاطمہ، سب سے پہلے تو آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں تشریف، بہت بزی رہتی ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ہماری دعوت قبول کری اور آج یہاں پہ تشریف لائیں۔ جی رباب فاطمہ، آپ کیا حدیث عقیدت کے طور پہ پیش کرنا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا کو اور اپنے اماموں کو ان کے آخری وصی کی مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور آپ سب کو بھی اور تمام سننے والوں کو بھی۔ تو ماہ شعبان کا مہینہ ہے ماشاء اللہ سے، تو اسی حوالے سے 15 شعبان کے حوالے سے
میرے پاس کچھ منقبت ہیں تو میں کچھ پیش کرنا چاہوں گی. صلوات اللہم صلی علی محمد محمد وجل فرج. امام عصر کا, امام عصر کا جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا, امام عصر کا جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا, عشر پر سب کے زباں پر صلی علی ہوگا. حرم کی چھت پہ ظاہر جس گھڑی قبلہ نما ہوگا, حرم کی چھت پہ ظاہر جس گھڑی قبلہ نما ہوگا, جہاں نے کفر میں ہر سمت ایک محشر باپا ہوگا. مسرت کی گھڑی ہوگی وہ ساعت کیا حسین ہوگی, مسرت کی گھڑی ہوگی وہ ساعت کیا حسین ہوگی, آیا جب پردہ غیبت سے وہ معجز نما ہوگا. قدم رکھے گا جس دم, قدم رکھے گا جس دم غیبت کبریٰ سے وہ باہر, قدم رکھے گا جس دم غیبت کبریٰ سے وہ باہر, عجب منظر زبانہ بدلا ہوا ہوگا. زمانِ عصر جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا, پڑھائے گا نماز با جماعت اہل ایمان کو, پڑھائے گا نماز با جماعت اہل ایمان کو, جناب عیسیٰ و مریم کا بھی وہ امام ہوگا. امیدیں سب کی وابستہ اسی کے دم سے پھر ہوں گی, امیدیں سب کی وابستہ اسی کے دم سے پھر ہوں گی, لگائے گا جو کشتی پار وہ نا خدا ہوگا. امام عصر جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا, اسی کے دم سے قائم ہوگا پھر امن و امان ہر سو, اسی کے دم سے قائم ہوگا امن و امان ہر سو, اسی کے فیض سے سب کو عطا آب بقا ہوگا. دعا کرنے سے پہلے, دعا کرنے سے پہلے ہوگا سب کا مدحہ حاصل, نظر کے سامنے جس دم وہ دریا عطا ہوگا. امام عصر جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا. اور یہ آخری شعر پیش کر رہی ہوں. قدم بوسی کرے گی ان کی خود انسانیت بڑھ کر, قدم بوسی کرے گی ان کی خود انسانیت بڑھ کر, ذرا بھی جس کو ہوگی معرفت اسی کو وہ عطا کرے گا. امام عصر جس دم دہر میں جلوہ نما ہوگا, عشر پر سب کے زباں پر صلی علی ہوگا. صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم. ماشاءاللہ بہت خوب. دیکھیں امام زمانہ کے بہترین بہترین کلام ہمارے جو ہیں مہمان ہستیاں پیش کر رہی ہیں. کل شہزادہ علی اکبر کی بھی ولادت با سعادت تھی, تو اس حوالے سے چند اشعار ہیں. اس ماہ میں تو دیکھا جائے تو کئی ایسی تاریخیں ہیں کہ جب خوشیاں جو ہے وہ جھولی بھر بھر کی بانٹی جا رہی ہیں. اہل بیت کے گھرانے میں صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہیں ماشاء اللہ سے. اور یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس مہینے میں کوئی بھی جو ہے وہ تاریخ ایسی نہیں شہادت. بالکل, خاص مہینہ ہے. بالکل جی, بالکل. جس فرد میں یکجاں ہیں بہتر علی اکبر, جس فرد میں یکجاں ہیں بہتر علی اکبر, یا یوں کہوں صورت میں پیمبر علی اکبر. اکبر کو بھلا کیسے سمجھ پائے گی دنیا, اکبر کو بھلا کیسے سمجھ پائے گی دنیا, جس گھر میں نظر آتے ہوں اصغر علی اکبر, جس گھر میں نظر آتے ہوں اصغر علی اکبر. تو ناظرین اسی کے ساتھ میں اپنی اگلی مہمان کی طرف بڑھنا چاہوں گی, اپنے ارم زہرا کی طرف, کہ وہ ہدیہ عقیدت پیش کریں. جی ارم, آج آپ کیا کہنا چاہیں گی مولا کی ولادت با سعادت کے حوالے سے بھی؟ سب سے پہلے تو میں تمام مومن و مومنات کو مبارکباد پیش کرتی ہوں اپنے امام زمانہ کی, وقت کے امام کی, اور ایک درود کے سہارے سے ایک منقبت پڑھوں. بسم اللہ صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم. گود میں نرجس کے کوئی مہتاب آنے کو ہے, پھر فلک پہ گھر کے رحمت کا صاحب آنے کو ہے. خاندان فاطمی میں بارواں غنچہ کھلا, گلشن احمد پہ پھر تازہ شباب آنے کو ہے.
حاجتیں بر آئیں دل حاجتیں بر آئیں دل کی مومنوں مانگو دعا آج ہر مومن کی عرضی کا جواب آنے کو ہے نور سے ان کے منور ہوگا اب سارا جہان عسکری کے گھر نیا ایک آفتاب آنے کو ہے خلق میں عکس حسن اور صبر میں مثل حسین روز زور حیدر علم باقر کا جواب آنے کو ہے گود میں نرجس کے کوئی مہتاب آنے کو ہے محمد والے محمد وجل فرجہم بہت خوب ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے کلام پیش کیا تو ناظرین یہ محفل پر نور جو ہے سجائی گئی ہے بالخصوص اس ہستی کے لیے کہ جس کے لیے تمام دنیا تمام بشر جو ہے وہ محو انتظار ہیں اور یہ دنیا قائم ہے جس کی ذات سے اور اس کے جشن کے لیے آج ہم سب یہاں پہ جمع ہوئے ہیں آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں آپ جیسے دیکھ رہے ہیں اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ماشاء اللہ بہت ساری ہماری جو بہنیں آئی ہیں اس میں شرکت کرنے کے لیے اس کے علاوہ یہ کیک بھی آپ دیکھ رہے ہیں بڑا خوبصورت سا کیک ہے جو ہم اس پروگرام کے بعد کاٹیں گے اور جسے ہم خاص طور پر جو ہے وہ گفٹ کیا ہے ہمارے ایک بھائی نے اور بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی تمام جو ہے مشکلیں پریشانیاں دور کرے اور انہیں صحت و تندرستی دے ان کے خاندان کو جو ہے ہر طرح کی خوشیاں دے اور وہ ہمیشہ جو ہے اپنی صحت و سلامتی کے ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ اس کام میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے رہے اور ہر سال ہمارے لیے پروگرام میں جو ہے کیک بھی اسی طرح شامل ان شاء اللہ ہم بہنوں کے بھائی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور سلامتی دے تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کو آگے کی طرف بڑھاتے ہیں اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ پھر ہماری وہ عالمہ ہماری وہ خطیبہ ہماری وہ ذاکرہ جو کئی دفعہ ہمارے پروگرام میں آئی ہیں اور بڑی ہی خوبصورت بڑی ہی مدلل گفتگو فرماتی ہیں بڑا ہی ان کے پاس ماشاءاللہ سے علم ہے اہل بیت کے توسط سے تو ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں ہماری صدف قاسم صاحبہ جی السلام علیکم اس کے ساتھ ہی اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کال بھی لے لوں ہیلو السلام علیکم ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی کہاں سے آپ جی میں مانچسٹر سے صاحب جعفری بات کر رہا ہوں کیا میں پروگرام میں بات کر سکتا ہوں جی ضرور ضرور خوش آمدید آپ کو تھینک یو جی بہت شکریہ جی آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں کچھ آپ کے پاس ہے کلام پیش کرنے کے لیے اس محفل میں مانچسٹر سے صاحب جعفری بول رہا ہوں جی جی آپ کچھ کلام پیش کرنا چاہتے ہیں اس پروگرام میں میں تو آپ سب کو دیکھ کر بڑا خوش ہو رہا ہوں یہ شبان کا مہینہ ہے اس میں آپ سب کو میری بہنوں بیٹیوں سب کو آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں خیر مبارک جی اور کچھ آپ کہنا چاہتے ہیں بس یہ دیکھ کر پرو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اور تقریباً تمام مومنوں کو ہی خوشی ہوتی ہے کیونکہ شبان کا مہینہ ہے اللہ پنتن پاک سب کو سب کے گھر میں خوشیاں نصیب فرمائے اور آپ لوگ کو جتنا اچھا پروگرام کر رہے ہیں آپ اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو بھی صحت سلامتی دے اور آپ کے بچوں میں آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ خوشیاں اس مہینے کے صدقے سے سب تمام مومنوں کو آپ کو بہت بہت دلی مبارکباد ہے یہ مہینہ شبان کا تو بس ایسے ہی حاضری کے لیے میں نے آپ کو کال کی ہے اور بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں جی بہت شکریہ آپ کو سلامت رکھے اور خوش رہے آباد رہے اور ایسے پروگرام کرتے رہے بہت شکریہ آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں آپ نے تشریف لا کر اور اتنی خوبصورت دعاؤں کے ساتھ ہمیں نوازا ہے دعائیں جن کا کوئی مول نہیں ہوتا جو دعائیں جو سب سے بڑی دولت ہوتی ہیں ان دعاؤں کے سہارے پہ جو ہے ساری دنیا جو ہے وہ قائم بے شک بالکل تو بغیر وقت ضائع کیا میں پھر بڑھتی ہوں اپنی ذاکرہ اہل بیت کی طرف اور آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اور سب سے پہلے کہ اس ماہ شبان کی جو ہے خوشیاں جو ہے ہم لوگ بیٹھے ہیں یہاں پر مل بانٹ کے مل کے جو ہے وہ شیئر کریں گے تو اس سلسلے میں آپ ہمارے ناظرین کچھ بتانا چاہیں گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی بسم اللہ الرحمن الرحیم
ماہ شعبان کی جو ساعتیں ہیں وہ اپنے عروج کو چھوتے ہوئے جو ہیں وہ اس دن کے طرف بڑھ رہی ہیں کہ جس دن ہمارے وقت کا امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد اس دنیا میں تشریف لائے، جو کہ بہت ہی بڑا اور بہت ہی عظیم دن ہے تمام اہل دنیا کے لیے، تمام مومنین کے لیے، تمام اہل ایمان کے لیے بہت ہی بڑا اور بہت ہی عظیم دن ہے۔ یہ وہ دن ہے کہ جب ہدایت کا آخری چراغ اور آل محمد کے گھرانے کا آخری چراغ اس دنیا میں تشریف لائے، رسالت کے آخری چراغ اس دنیا میں تشریف لے کر آئے، تو بہت ہی بابرکت دین ہے۔ اور جب امام زمانہ جل اللہ فرجہ کی ولادت کا وقت نزدیک آیا تو جس طرح کے تمام جو عورتیں ہوتی ہیں ان کے اس وقت جو آثار ہوتے ہیں، لیکن جناب نرجس خاتون میں وہ آثار نہیں تھے، تو امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو بہن تھی حلیمہ خاتون، جو کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی پھوپھی تھی، تو اس رات 15 شعبان کی رات کو انہوں نے کہا کہ آپ آج ہمارے گھر ہی تشریف لے رکھیے گا اور روزہ ہمارے گھر ہی افطار کیجیے گا۔ تو وہ پوچھتے ہیں کہ اس کا کیا کوئی خاص سبب ہے، تو کہتے ہیں کہ جی ہاں، آج کی رات ایک نو مولود کی ولادت ہونے والی ہے۔ اب ایک مرتبہ تو جو حلیمہ خاتون تھی وہ حیران ہوئی کیونکہ کوئی آثار نظر نہیں آتے تھے، تو لیکن امامت کے منہ سے یہ الفاظ ادا ہوئے تھے تو انکار بھی ناممکن تھا، بس وہ وہاں پر رک گئیں۔ اب رات ہوئی، کافی پہر گزر چکا، تو ایک مرتبہ ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ ایک نو مولود کی ولادت ہونے والی تھی لیکن ابھی تک کوئی ایسے آثار نظر نہیں آ رہے، تو بس ایک مرتبہ جناب امام حسن عسکری علیہ السلام تشریف لائے، کیونکہ علم غیب رکھتے تھے تو فوراً ان کے دل کی بات جان گئے۔ تو آ کر کہتے ہیں کہ پھوپھی جان، آپ ذرا اپنے پیچھے مڑ کر دیکھیے۔ تو جناب حلیمہ خاتون نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھا کہ ایک نو مولود بچہ ہے جو زمین پر سجدہ ریز ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم، سجدہ ریز ہے اور خدا اور اس کے رسول اور اماموں کی گواہی دے رہا ہے، اور ایک صدا ہے کہ جو تمام اس وقت ہوا میں گونج رہی ہے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور بے شک حق کو تو آنا تھا اور باطل کو تو مٹ جانا تھا۔ بس جناب حلیمہ خاتون کہتی ہیں کہ میں نے ایک ایسا نور دیکھا کہ جو آسمان سے زمین پر چھایا ہوا تھا، اور ایسی خوشبو تھی کہ ہر طرف فضا میں گونج رہی تھی، اور بھینی بھینی خوشبو تھی جو مہک رہی تھی، اور جس سے آج تک جو ہے اہل ایمان جو ہے فیضیاب ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک فیضیاب ہوتے رہیں گے۔ تو بس حلیمہ خاتون آگے ہمیں ملتا ہے تاریخوں میں کہ وہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میں نے دیکھا کہ آسمان سے کچھ نورانی پرندے ظاہر ہوئے، اور امام حسن عسکری علیہ السلام نے ان پرندوں میں سے ایک پرندہ کے جو کہ سب سے زیادہ نورانی تھا، سب سے زیادہ وجی تھا، اس کو کہا کہ اس بچے کو گود میں اٹھاؤ اور آج اس کی حفاظت کا کام تمہارے ذمے ہے۔ تو بس کہتے ہیں کہ وہ پرندہ جو تھا وہ آگے بڑھا اور اس نے اس نومولود بچے کو اپنے پروں کی آغوش میں لے لیا اور ایک مرتبہ آسمان کی طرف چلا گیا۔ اور پھر لکھا ہے کہ ایک دن یہ سلسلہ نہیں رہا بلکہ 40 دن تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ تو بس اس طرح سے ہمارے وقت کے امام کا ظہور ہوا، اور آج تک کہ ان کی ولادت بھی ایک معجزات ہے۔ بالکل، دنیا خالی ان کی ولادت کو ہی اگر سٹڈی کرے خالی تو ان کے ایمان میں کس قدر اضافہ ہوگا کس طرح سے مولا کی ولادت ہوئی، کس طریقے سے وہ 40 دن تک سلسلہ جاری رہا اور بالکل وہ ہستی جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بطور خاص ایسے اسباب پیدا کیے کہ وہ واقعی تمام دنیا کے لیے جو ہے معجزے سے کم نہیں ہے بالکل۔ تو آج ہم بھی یہاں پر ماشاءاللہ سے سب بہنیں بیٹھی ہیں، اسی جشن کا سا سما ہے اور سب جمع ہیں، اور میں بھی اپنی طرف سے، اپنے اہل و عیال کی طرف سے، آل محمد کے گھرانے کو اور جتنے بھی ناظرین و سامعین اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں، اور ہدایت کے اس پلیٹ فارم کے جتنے بھی ممبران ہیں، جو بھی ہمارے علماء اکرام ہیں، فقہ اکرام ہیں، اور خصوصاً آل محمد کے گھرانے کو ہم اپنی طرف سے بہت ہی تہنیت اور مبارکباد تہ دل سے پیش کرتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اس بابرکت محفل کے صدقے سے، اس پرنور محفل کے صدقے سے خداوند عالم ہمیں یہ
توفیق دے کہ اس پر نور محفل کی جو روشنی ہے وہ ہمارے قلب کو اس طرح منور کر دے کہ ہمارے کردار سے وہ روشنی, ہمارے کردار سے وہ عمل ظاہر ہو اور ہم جو ہیں وہ اس قابل بن جائیں, ہمارا کردار اس قابل ہو جائے کہ جب ہمارا وقت کا امام آئے تو ہم لبیک کہتے ہوئے ان کی آواز پہ ان کے لشکر میں اور ان کے سپاہیوں میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ. ان تاریخوں کو منانے کا مقصد یہی ہے کہ اپنے کردار کشی کی جائے, زیادہ سے زیادہ بہتری پیدا کی جائے, کیونکہ یہ خالی تاریخیں یہی نہیں ہے کہ اس میں ہم نے خوشی منانی بلکہ ہم نے اپنا ایک طرح سے جائزہ بھی لینا ہے اور تمام ان چیزوں کو جو ہمارے رول ماڈلز ہیں انہوں نے جو ہمیں تعلیمات دی ان کو اپنی زندگی میں بھی شامل کرنا ہے. بالکل, تو یہی اس کا خاص مقصد ہوتا ہے. دیکھیں نا, صرف ہمارا دین ہمیں یہی نہیں سکھاتا کہ ہم جو ہیں مولا کی ولادت میں خوش ہو جائیں, مولا کے غم میں جو ہے غمزدہ ہو جائیں, بلکہ اگر ہم جب مولا کے ماننے والے ہیں تو ان کے کردار کو اپنانے کی کوشش کریں, ان کے غلاموں کے کردار کی جو ہے ہم جو ہیں کوشش کریں کہ ان کے غلام بھی تو دیکھیں کوئی معصومین میں سے نہیں تھے, تو وہ بھی تو جی بالکل. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن, آپ اپنا نام بتانا چاہیں گی؟ مریم. جی جی, مریم حسین بات کر رہی ہوں. بالکل بالکل مریم, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں اور ناظرین سے ہم آپ کا تعارف کروانا چاہیں گے. ہمارے ساتھ مریم اور سارا دونوں بہنیں موجود ہیں ہمارے پروگرام میں. جی جی, اور ہم یہ بھی تعارف آپ کا کرانا چاہیں گے کہ یہ معروف اور مشہور شاعر اہل بیت ظفر عباس ظفر کی صاحبزادیاں ہیں, بہت خوبصورت منقبت خوانی کرتی ہیں, تو ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مریم, آپ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آپ کے کیا حال احوال ہیں, آپ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ بہت ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر ہے, مولا کا کرم ہے. آج کل ذرا مصروفیاں چل رہی ہیں, ماشاء اللہ سے رجب شعبان کا مبارک مہینہ ہے, اس کے حوالے سے بس منقبت اور میلاد اور بس ان چیزوں میں مصروفیت ہے. بڑی خوبصورت محفلیں سجی ہوں گی یقیناً. بے شک بے شک بے شک. بالکل, تو آج ہم یہاں پہ بھی جشن منا رہے ہیں اپنے امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت و سعادت کے سلسلے میں. تو مریم, آپ کون سا کلام پیش کرنا چاہیں گی؟ دن کی اور اسی پروگرام سے پہلے سے میں امام زمانہ علیہ السلام کو اپنے بابا کا ایک کلام پیش کرتی ہوں, ہدیہ کرتی ہوں. جی بسم اللہ کیجیے. تو اگر آپ اجازت ہے تو بسم اللہ. بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد وجل فرجہم. سبحان اللہ, بے شک. سارے مولا بھی مولا کے چلیں گے ساتھ ساتھ, سارے مولا بھی مولا کے چلیں گے ساتھ ساتھ, لال پیلی مسجدوں کو پھر گرانے کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ابھی آئیں گے زمانے کے لیے, اور ملاحظہ کیجیے گا, آتے محسن تو گلیوں میں گھسی جا جائے گا. بے شک, محسن کو گلیوں میں گھسی جا جائے گا, دیکھتے ہیں کون آتا ہے بسانے کے لیے. بہت خوب ماشاء اللہ. آئیں گے زمانے کے لیے, سبحان سارے ماتم پر ہوں گے روزے شبیر پر, سارے ماتم دار ہوں گے روزے شبیر پر, انتہا میں کربلا کا
بے شک بہت ہو بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم. جی بالکل مریم سے ایک اور کلام کی گزارش کریں گے کہ اگر آپ کے پاس ایک اور کلام ہو تو آپ پیش کر سکتی ہیں. اچھا چلیں چلیں کوئی بات نہیں, آپ نے بڑا مختصر سا کلام پڑھا تھا تو آپ کے پاس وقت تھا تو اس لیے میں نے آپ سے گزارش کر دی, لیکن کوئی بات نہیں آپ نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ تعالی. بہت اچھا آپ نے کلام پیش کیا, تو اللہ سے کہ ہم جو نہ پڑھیں وہی کم ہے. ہر امام ماشاء اللہ ماشاء اللہ سے بھرا یہ مہینہ ہے, ایک سے بڑھ کے ایک ستارے ماشاء اللہ اس مہینے میں جو زمین پر اترے. بس اس حوالے سے میں دو شعر پیش کرنا چاہوں گی. محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہ. دے رہا ہے سدا دہر میں سانی بے شک سبحان اللہ سیدہ کی تو لے سدا کی دعا سبحان اللہ اپنے باپ کی زینت مسور ہے ہر طرح کی نجات سے دور ہے نور ہی کے گھرانے کا یہ نور ہے معجزے کے عالم میں بے شک بہت ہو ماشاء اللہ مشہور ہے اب جس میں نظر آئے معصوم کا بن کے زینا پہی آئنا گئی سبحان اللہ بہت خوب خوشیاں آج میں جو مناتے ہیں ہم اپنے سوئے مقدر جگاتے ہیں بے شک بنا ہم خود میں گھر بناتے ہیں ہم مشکلوں سے کہو اب نائے یہاں میری ایک مشکل کشا سبحان اللہ بہت ہو ماشاء اللہ جیسے زمانے گزرتے رہے نقش معصومیت کے ابھرتے سبحان اللہ سبحان اللہ نقش معصومیت
मासूमियत के उभरते रहे, इल्म व हिकमत की बस्ती भी रोशन हुई। आज यूं शान खैर उन्निसा गई, यूं तो पास है सैयरा की दुआ, ये दिले मुल्क सजा की दुआ। جی بہت شکریہ آپ کا سارا اور مریم، بہت خوبصورت آپ نے کلام پیش کیا اور اس محفل میں آپ بھی ثواب کی جو ہے صدار بنی ہے، بہت شکریہ آپ کہنے کا اور جی بہت شکریہ جی صدف۔ اب ہم میرے خیال سے اپنے گیسٹ کی طرف بڑھتے ہیں اور سنتے ہیں ان سے کہ کوئی اور کلام۔ تو جی ذریت بتول، آپ کے پاس اگلا کون سا کلام ہے، کن کی مدس رائی کر رہی ہیں آپ؟ یوسف آل محمد شہزادہ علی اکبر کے، سبحان اللہ، جن کی ابھی کل ولادت سعادت جو ہے وہ تاریخ گزری ہے۔ بسم اللہ اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وجل فرجہم۔ جہان حسن میں ہے یہ وقار اکبر کا، جہان حسن میں ہے یہ وقار اکبر کا، بڑے بڑوں میں بڑا ہے شمار اکبر کا، بڑے بڑوں میں بڑا ہے شمار اکبر کا۔ ہزار بار کریں بات حسن یوسف کی، ہزار بار کریں بات حسن یوسف کی، تو نام لیں کہیں پھر ایک بار اکبر کا، تو نام لیں کہیں پھر ایک بار اکبر کا۔ حبیب سے ہی بنایا حبیب سا اس نے، حبیب سے ہی بنایا حبیب سا اس نے، اسی سبب سے تھا اکبر سے پیار اکبر کا، اسی سبب سے تھا اکبر سے پیار اکبر کا۔ ہمیں تو جون بھی یوسف سے کچھ حسین لگا، ہمیں تو جون بھی یوسف سے کچھ حسین لگا، یہ حسن پر ہے صحیح اقتدار اکبر کا، یہ حسن پر ہے صحیح اقتدار اکبر کا۔ کہا کرو نہ اسے چاند بے خیالی میں، شہزادہ علی اکبر کو چاند بھی نہیں کہا جا سکتا، بالکل۔ کہا کرو نہ اسے چاند بے خیالی میں، کہیں پہ حسن نہ ہو داغدار اکبر کا، کہیں پہ حسن نہ ہو داغدار اکبر کا۔ حسین نور سے چہرے پہ خم سیاہ زلفیں، حسین نور سے چہرے پہ خم سیاہ زلفیں، طواف کرتے ہیں لیل و نہار اکبر کا، طواف کرتے ہیں لیل و نہار اکبر کا۔ میرے حسین کا پروردگار اللہ ہے، میرے حسین کا پروردگار اللہ ہے، مگر حسین ہے پروردگار اکبر کا، مگر حسین ہے پروردگار اکبر کا۔ ہوئی شکار زلیخا تو حسن یوسف کی، ہوئی شکار زلیخا تو حسن یوسف کی، سنو کہ ہو گیا یوسف شکار اکبر کا، سنو کہ ہو گیا یوسف شکار اکبر کا۔ حسین و اصغر و عباس و مسلم و قاسم، حسین کتنا ہے قرب و جوار اکبر کا، حسین کتنا ہے قرب و جوار اکبر کا۔ کہاں یہ شوکت الفاظ اور کہاں مجھ سا، قلم کی نوک میں ہے یہ نکھار اکبر کا، قلم کی نوک میں ہے یہ نکھار اکبر کا۔ جہان حسن میں ہے یہ وقار اکبر کا، بڑے بڑوں میں بڑا شمار اکبر کا۔ اللہم الفرجہم۔ یہ مصطفیٰ نے خواب میں شبیر سے کہا، یہ مصطفیٰ نے خواب میں شبیر سے کہا، دین خدا نے دین کی تصویر سے کہا۔
رونے بدن سے لوح نے تحریر سے کہا، یعنی قرآن پاک نے تفسیر سے کہا، کیوں ہیں اداسیاں میرے مظہر کی شکل میں، کیوں ہیں اداسیاں میرے مظہر کی شکل میں، میں آ رہا ہوں پھر علی اکبر کی شکل میں، میں آ رہا ہوں پھر علی اکبر کی شکل میں۔ اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم۔ جی ہمارے ساتھ لائن پر اس وقت کون موجود ہے؟ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سسٹر، کون بول رہی ہیں؟ سسٹر میں سمر بات کر رہی ہوں مانچسٹر سے۔ السلام علیکم، آپ کی شمولیت کا بہت بہت شکریہ۔ جی جی، آپ سب کو جشن ولادت امام زمانہ بہت بہت مبارک ہو۔ آپ کو بھی بہت مبارک ہو، اور بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام میں جو ہے شرکت کی۔ جی آپ کوئی کلام لے کر آئیں گے؟ نہیں، اس وقت کلام تو اس وقت کچھ ہاتھ میں نہیں ہے، بس میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی تھی، ماشاء اللہ سے بہت زبردست پروگرام، بہت خوبصورت پروگرام، اور بس اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی اس عبادت کو قبول کرے۔ اللہ آمین، اللہ آمین۔ آپ بھی اس عبادت میں شریک ہو چکی ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی بھی تمام حاجات کو جو ہے وہ پورا کرے۔ اللہ آمین، اللہ آمین، اللہ آمین، اللہ آمین۔ تو آپ سمر بتائیے کہ آپ ہمارے پروگرام میں کب شمولیت اختیار کر رہی ہیں؟ بس سسٹر جب آپ مجھے بلائیں گی میں پھر آ جاؤں گی۔ بس ٹھیک ہے، نیکسٹ پروگرام کے لیے ہم ابھی آپ کو آن ایئر بک کروائیں، اور آپ ہاں کر لیجئے تاکہ نیکسٹ پروگرام نہیں، ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہ کیک کی جو ہے جب ہم کریں گے تو اس میں بھی آپ شریک ہوئیے، اور ساتھ میں ہماری اس خوشی میں جو ہے وہ آپ شریک ہوں۔ ہاں جی سسٹر، بہت بہت شکریہ آپ سب کے انویٹیشن کا، دل سے جو ہے میں آپ کی مشکور ہوں آپ کی محبتوں کی، اور آئی وش کہ میں آپ لوگوں کو جوائن کر سکتی، انشاءاللہ کسی پروگرام میں ضرور آپ لوگوں کو جوائن کروں گی۔ انشاءاللہ، چلیں، آپ کا بہت شکریہ، سلامت رہیے، جیتی رہیے، اور آپ کو سوائے غم حسین کے کبھی کوئی غم نہ ملے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام سنڈے اسپیشل، اور آج ہم اس میں جشن منا رہے ہیں اور اپنے اماموں کی ولادت باسعادتوں کی خوشیاں منا رہے ہیں، لیکن ہمارا پروگرام ابھی جاری اور ساری، اور آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے۔ ہم ملتے ہیں مختصر سے بریک کے بعد۔ مہدی بیا تو صفاست، اما بی تو صفا ندارد، گل با صفاست اما بی تو صفا ندارد، گر بر رخت نخندد در باغ جا ندارد، در باغ جا ندارد، پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید، پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید، بی پرده گر براید شرم و حیا ندارد، شرم و حیا ندارد۔ آنکھوں کو ایسا گنبد خضرا دکھائی دے، پیاسے کو جیسے خواب میں دریا دکھائی دے، سورج تیرے نظر کی ضیا پاشیوں کا نام، یہ چاند تیرا نقش کفے پا دکھائی دے، تیری تجلیوں کی طلب ہے نگاہ کو، تیری تجلیوں کی طلب ہے نگاہ کو، رخ سے ہٹا نقاب خدا را دکھائی دے، تیرے ظہور کے لیے کعبہ ہے منتظر، تیرے ظہور کے لیے کعبہ ہے منتظر، الاجل آ اے وارث کعبہ دکھائی دے۔ اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم۔
ویلکم بیک ناظرین. تو یہ پروگرام، یہ محفل، یہ جشن جو ہے ہمارا جاری اور ساری ہے، اور کیوں نہ ہو یہ جشن خاص طور پہ جو ہے منایا جا رہا ہے ہمارے وقت کے امام، امام زمان کی جشن ولادت کے سلسلے میں. اور ہمارے ساتھ بہت پیارے پیارے مہمان بھی موجود ہیں، بہت خوبصورت آواز میں، بہت خوبصورت طریقے سے، بہت خوبصورت کلام پیش کر رہے ہیں. اور اب ہم اپنے اگلے گیسٹ کی طرف بڑھیں گے. اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ یہ کال لے لوں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی، کہاں سے آپ بول رہے ہیں اور کیا نام ہے آپ کا؟ میں محمد شاہ شرازی بول رہا ہوں، مانچسٹر سے. السلام علیکم بیٹا، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ جی میں ٹھیک ہوں. میں ایک من کا وقت سنانا چاہتا ہوں. ضرور ضرور، بسم اللہ. یہ محفل اور خوبصورت ہو گئی کہ آپ شریک ہو گئے اس میں. جی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہم. خانہ کعبہ دی چھت ہوے تے مہدی کھڑا ہوئے. خانہ کعبہ دی چھت ہوے تے مہدی کھڑا ہوئے. نماز دے بہت خوب، ماشاء اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ، بہت خوب، ماشاء اللہ. منافق دے سامان وی پہ تنگ زمین ہوئے، بیدک دے چور مٹ جاون، بیدک دے چور مٹ جاون، میرا راضی خدا. سبحان اللہ، بہت خوب. اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم. ماشاء اللہ، یہ بہت ہی آپ نے اچھا کلام پیش کیا. ناظرین، ہمارے پچھلے پروگرام میں انہوں نے شرکت کی تھی، بہت چھوٹے سے ہیں لیکن بہت خوبصورت کلام پیش کرتے ہیں، اور اس کے لیے میں داد دوں گی ان کے والدین کو. اور میں سمجھتی ہوں سلوٹ کرنا چاہیے ایسے والدین کو جو اپنے بچوں کو اس طرح سے تیار کرتے ہیں. بے شک، بالکل، کہ جو اپنے جذبات اتنے خوبصورت طریقے جو ہے مولا کے حضور میں پیش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم دوسری کال کی طرف بڑھتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر،
جی میں مانچسٹر سے شفاق فاطمہ بات کر رہی ہوں. شفاق السلام علیکم, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اس محفل میں. آپ بہت بہت امام مہدی کی ولادت بہت بہت مبارک ہو, شہزادہ اکبر کی ولادت مبارک ہو. بہت اچھا پروگرام ماشاء اللہ سے آپ تو کر رہے ہیں, جو آپ کے گیسٹ بھی آئے ہیں وہ بھی بہت اچھا پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ. اور ماشاء اللہ سے ایک بہت اچھی جو ہے گیسٹ ہمارے فون پر بھی آئی ہیں, جو اکثر پیشتر جو ہے کلام بھی پیش کرتی ہیں, اور آپ بھی ثواب میں جو ہے حصہ دار ہو گئی ہیں. جی میں مولا کا ایک قول سنانا چاہوں گی. بسم اللہ بسم اللہ. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. تیرا نفس مولا نے فرمایا, تیرا نفس تم سے وہی کام کروائے گا جس کے ساتھ تو نے اسے معلوم کیا ہے. بے شک. بہت خوب, بالکل بہت اچھا یہ قول ہے ماشاء اللہ سے. ماشاء اللہ جی, بہت شکریہ, بہت شکریہ. کتنا بہترین قول انہوں نے پیش کیا ہے کہ واقعی جس چیز کے لیے ہم اپنے آپ کو عادی کرتے ہیں وہی نفس جو ہے ہمیں چیز کے نفس اپنا قابو میں کر, اور جہاد اکبر یہی ہے کہ جو اپنے نفس کو کنٹرول میں کر لے, کیونکہ اس سے بڑا جہاد کچھ نہیں ہے. کہ اگر آپ نے اپنے نفس کو کنٹرول میں, کہ ہم صبح اٹھ کے فجر کی نماز پڑھیں, کس قدر پاکستان میں آپ دیکھ لیں کتنی گرمی ہے اور روزے معاشرے سے لوگ رکھتے ہیں, بے شک بالکل اس کے اوپر ہے کہ بس. صحیح بات ہے بالکل, واقعی جو نفس کو کنٹرول میں کر لے اور واقعی اس نے سمجھے کہ بہت بڑا جہاد کر لیا, اور اس کے لیے جو ہے ہر چیز آسان ہو جاتی ہے. پھر واقعی ایک دفعہ اگر نفس کنٹرول میں ہے تو ساری چیزیں جو ہے وہ نیکی کی طرف رہا جو ہے خود بخود جو ہے وہ چلنے. لیکن جب یہ جہاد اکبر کہا جا رہا ہے اس کو نفس کو کنٹرول کرنے کو, اصغر کا نام نہیں دیا جا رہا, یعنی کہ اتنے بڑے اس کا مقام مل رہا ہے. جی بالکل. تو جی رباب, آپ کے پاس اگر مولا کا کوئی کلام ہو تو آپ پیش کریں. جی بالکل, جناب علی اکبر کے حوالے سے ماشاء اللہ کل ان کی پوزے ولادت, تو اس کے حوالے سے کچھ اشعار پیش کرنا چاہوں گی. صلوات اللہم صل علی محمد وآل محمد وجل فرجہم. خدا کے حسن کی دنیا میں ایک جھلک علی اکبر, خدا کے حسن کی دنیا میں ایک جھلک علی اکبر, کہ جس کا تارا ہو یوسف وہ فلک علی اکبر. تیرے ہی نور سے لیتا ہے روشنی سورج, تیرے ہی نور سے لیتا ہے روشنی سورج, ہے تیرے پاؤں کے تلووں کی جھلک علی اکبر. خدا کے حسن کی دنیا میں ایک جھلک علی اکبر. تجھے سنانے کو لوری خود آئی ہیں زینب, تجھے سنانے کو لوری خود آئی ہیں زینب, جھلانے جھولا تیرا آئے ہیں ملک علی اکبر. خدا کے حسن کی دنیا میں ایک جھلک علی اکبر, کہ جس کا تارا ہو یوسف ہے وہ فلک علی اکبر. بشر کی سوچ سے بالا تیرے فضائل ہیں, بشر کی سوچ سے بالا تیرے فضائل ہیں, جہاں ہے خالی کے اکبر وہاں تلک علی اکبر, جہاں ہے خالی کے اکبر وہاں تلک علی اکبر. اور میری بہن نے جس طرح اپنی شاعری میں ذکر کیا تھا زلیخا کا, کہ وہ کس طرح حضرت یوسف کے حسن میں گرفتار تھیں, تو اس حوالے سے ایک شعر ہے. زلیخا اپنے ہی ہاتھوں سے کاٹ لیتی جگر, زلیخا اپنے ہی ہاتھوں سے کاٹ لیتی جگر, جو دیکھ لیتی وہ بس ایک جھلک علی اکبر, جو دیکھ لیتی وہ تیری بس ایک جھلک علی اکبر. خدا کے حسن کی دنیا میں ایک جھلک علی اکبر, کہ جس کا تارا ہو یوسف ہے وہ فلک علی اکبر. صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجہم. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اب میں آپ کی طرف صدف بڑھنا چاہوں گی کہ جیسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جو شخص بھی اپنے زمانے کی امام کی معرفت کے بغیر اس دنیا سے گزر جاتا ہے تو وہ جہالت کی موت مرا, تو ہمیں کس طرح سے اپنے وقت کے امام کی معرفت حاصل ہونی چاہیے, کس طرح سے ہمیں وہ لگن پیدا ہو کہ خدا نخواستہ ہم اس موت میں نہ مریں جس کی جو ہے پیشین گوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کر دی تھی.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے صاحب، جب بھی ہم کوئی مطالعہ کرتے ہیں کسی بھی چیز کا، تو ہمیں ایک جملہ یا ایک فقرہ جو ہمیں یہ لکھا ہوا نظر آتا ہے کہ اگر ہم نے کوئی بھی کام انجام دیا تو اس کی جو ہے ہمیں انجام کرنے کے بعد اس کی ہمیں جنت کی خوشبو سونگھنے کو ملے گی، یا ہم نے فلاں کام کو کرا تو ہمیں اس کا یہ عذاب ہوگا. یعنی کہ ایک سزا معین کر دی جاتی ہے کہ یہ کام کرنے کی یہ سزا ہے، اور ممکن ہے کہ وہ سزا کچھ وقفے کے لیے ہو، کچھ دنوں کے لیے ہو، کچھ گھنٹوں کے لیے ہو، یا ہو سکتا ہے کچھ سالوں کے لیے ہو. لیکن ہاں جی، اس کا ایک پیمانہ ہے کہ اتنی اس چیز کی سزا ہے، یہ آپ بھگتو گے تو آپ کو یہ مقرر کر دی گئی ہے. مثال کے طور پر کہ اگر کوئی مومن بھائی ہے، اس کو کسی مصیبت میں دوسرا بھائی دیکھتا ہے تو وہ اس کی مدد نہ کرے تو اسے جو ہے قیامت کے دن اللہ کی رحمت سے دور کر دیا جائے گا، رسول اللہ کی حدیث ہے. تو یہ یعنی کہ ایک سزا ہے اس کے لیے. تو ممکن ہے کہ وہ یہ سزا بھگتنے کے بعد اپنی سزا کو پورا کرے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے اور وہ پھر جنت میں داخل کر دیا جائے. بے شک. لیکن جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر غور کرتے ہیں تو ہمیں اس میں بہت ہی سخت جملہ ملتا ہے، بہت ہی خطرناک جملہ ملتا ہے. کوئی گنجائش نہیں جی بالکل. کہ جو اپنے کیوم ماتا ولم یعرف بے امام زمانے ہی ماتا میتتن جاہلیہ، کہ جو اپنے وقت کے امام کی معرفت کے بغیر اس دنیا سے چلا گیا وہ جاہلیت کی موت مرا، کفر کی موت مرا. تو اس جملے کے بعد تو پھر کوئی گنجائش ہی باقی نہیں رہ جاتی کہ اگر ہم لاکھ چاہے نمازیں پڑھیں، روزے رکھیں، حج کریں، تمام واجبات کو ہم ادا کر لیں، لیکن ہمیں معرفت نہ ہو تو ہمارا جو ٹھکانہ ہے وہ خدا نخواستہ جہنم ہی ہے. تو اس طریقے سے، اور پھر جس طرح آپ نے کہا کہ امام کی معرفت کے حوالے سے، کہ معرفت ہمیں اب یہ جاننا ہے کہ معرفت ہے کیا چیز، معرفت کہتے کس کو ہیں، سب سے پہلے تو ہمیں یہ جاننا ہے. تو چونکہ ہم نے جو ہے اپنے آپ کو جو ہے ایک غفلت کے ایک زندان میں قید کرا ہوا ہے، ہم اس سے نکلنا ہی نہیں چاہتے، ہم اس کے اندر اپنے آپ کو ہم نے قید کر لیا ہے، نہ ہم کوشش کرتے اس سے نکلنے کے لیے. تو جس طرح معرفت کے اگر بارے میں ہم سوچیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف امام کا نام یاد کر لینا، یا ان کے والد کا نام یاد کر لینا، یا پھر ان کا تاریخ پیدائش یاد کر لینا، یہ ہمیں معلوم ہے تو ہمیں معرفت ہو گئی. اس طرح تو ہر انسان کے جیب میں ایک آئی ڈی ہوتی ہے جس پر اس کا نام ایڈریس لکھا ہوتا ہے، اس کے والد کا نام. تو ہم ایک پرچی پہ نام لکھ لیتے ہیں، اپنی جیب میں ڈال لیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں امام کی ہاں جی پہچان ہو گئی. لیکن معرفت یہ نہیں ہے. دیکھیں، جب تک ہم کسی بیماری کا علاج جو ہے اس کی صحیح، اس کی میڈیسن جب تک ہم نہیں لیں گے، جو ہماری بیماری ہے، ہم وٹامن کی گولیاں کھاتے رہیں اور ہم کہیں ہماری بیماری دور ہو جائے، ایسا ممکن نہیں ہے. جب تک ہم اس کی صحیح پراپر طریقے سے اس بیماری کی ہم میڈیسن نہیں لیں گے، وہ بیماری ہماری دور نہیں ہوگی. بالکل. ہم تمام واجبات کو ادا نہیں کر رہے، مستحبات کو ادا کر رہے ہیں، مستحب روزے رکھ رہے ہیں، مستحب نمازیں پڑھ رہے ہیں، لیکن فرض نمازوں کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے. اب دیکھیں نا، جمعے والے دن بس صرف مسجد میں یا امام بارگاہ میں چلے جاتے ہیں، نماز پڑھ لیتے ہیں، لیکن جو ہماری فرض نمازیں ہیں وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں، ہمیں اس کی پرواہ ہی نہیں ہوتی. اسی طرح کوئی بھی ہم فرض کام چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے مستحبات کو انجام دے لیتے ہیں تو ہم معرفت حاصل نہیں کر سکتے. معرفت کو سمجھنے کے لیے ہمیں اپنے امام کی پسند اور ناپسند کو جاننا ہے. سبحان اللہ. کہ ہم وہ کون سے کام ہیں کہ جو ہمارے امام جس سے خوش ہوتا ہے، وہ کون سے کام ہیں کہ جس کے کرنے سے ہمارا امام ہم سے ناراض ہوتا ہے. تو اپنے امام کی پسند اور ناپسند کو جاننا ہی معرفت کہلاتا ہے. تو اب ہم معرفت کس طرح حاصل کریں؟ بہت آسان طریقہ ہے کہ جب بھی ہم زندگی میں اپنے کوئی کام کریں، کوئی بھی عمل کریں، کوئی بھی فیصلہ کرنے کے لیے بڑھیں، تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ ہم جو یہ فیصلہ کر رہے ہیں، ہم جو یہ کام کرنے جا رہے ہیں، کیا ہمارا امام اس سے ہم سے خوش ہے؟ ہمارا امام ہم سے ناراض تو نہیں ہوگا اس کام سے؟ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کتنے رشتہ دار ہیں، کہ ہم ان سے ملتے ہی نہیں، عرصہ ہو جاتا ہے ہم ان سے بات چیت نہیں ہے ہماری. تو ہم یہ سوچیں کہ کیا ہمارا امام ہمارے اس فعل سے راضی ہے کہ ہم اپنے رشتہ دار کو چھوڑے ہوئے ہیں. یہ بہت بڑا ایک جو ہے ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے، غور و فکر کا مقام ہے. اب فرض کریں، اب جب ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں، تیار ہوتے ہیں، خوب اپنے آپ کو سنوارتے ہیں، تو ایک مرتبہ جب شیشے کے سامنے جائیں تو اس وقت اپنے آپ سے ایک سوال کریں کہ ہم جو یہ ہم نے جو ابھی گیٹ اپ کیا ہوا ہے، جس حالت میں ہم گھر سے باہر نکل رہے ہیں، کیا ہمارا امام ہمارے اس گیٹ اپ سے خوش ہے؟ کیا ہمارا امام ہمارے اس طرح باہر جانے سے ہم سے ناراض تو نہیں ہو جائے گا؟ اب دیکھیں، کوئی بھی کہیں آپ جا رہے ہیں، آپ کو کہیں پر انعام ملنے والا ہے،
कोई तकरीब है जहाँ पर आपको इनवाइट किया गया है और वहाँ पे हमें कोई प्राइज दिया जाने वाला है, तो वहाँ पर हम बड़े एक्साइटेड हैं, जा रहे हैं खुश होकर। वहाँ पर और भी बहुत बड़े बड़े मेहमान गिरामी वहाँ पर तशरीफ़ फरमाएं और हम जाते हैं स्टेज पर, हमारा नाम लेके बुलाया जाता है, बहुत हम खुशी से स्टेज पर जाते हैं। और देखें वहाँ पर आप जाकर ये सोचें कि अगर उस वक्त एक पर्ची लाकर हमारे हाथ में दे दी जाती है और उस पर लिखा होता है कि आपका जो ये अमल है इससे आपका इमाम आपसे नाराज़ है, खुश नहीं है, तो सोचिए उस वक्त क्या हालत होगी। कि तमाम दुनिया हमसे खुश है, हर शख्स हमसे खुश है, लेकिन हमारा जब वक्त का इमाम हमसे खुश नहीं है तो हमारे लिए वो सारी खुशियाँ बेकार हैं। तो बस अपने इमाम की मार्फत हासिल करने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप को संवारना होगा। इस तरह की अभी पहले भी बात हो रही थी कि अपने किरदार को अपनाएं, और जिस तरह हम अपने नफ्स को हम रखेंगे, जिस तरह के अभी एक कॉलर ने जो कहा बहुत जबरदस्त कॉल, जिससे मानूस करेंगे वही नफ्स आमादा, जिस चीज के लिए हम अपने उसको मानूस करेंगे आदि बनाएंगे हमारा नफ्स उधर ही चला जाएगा। तो बस हमें अपने इमाम की मार्फत हासिल करने के लिए बहुत कोशिश और मेहनत करनी पड़ेगी इंशाल्लाह ताला। यानी देखें हम लोग मौला की अगर विलादत को मना रहे हैं, हम मौला की शहादत, हमारे बिल्कुल दूसरे जो इमाम है उनकी शहादतों को मनाते हैं, लेकिन हम अपने अगर दिल में झांक के देखें क्या हम अपने आप को इस हद तक तब्दील कर चुके हैं कि जैसे हमारे इमाम हमें चाहते थे वो सांचे में हम ढलें कि नहीं ढलें। आखिर हम अगर मोहब्बत का इकरार कर रहे हैं कि मौला को चाहते हैं मौला आला जल, लेकिन क्या हमारा जबान ही जो है इस चीज़ का इतराफ़ करें, हमारा क्या जिस्म का रवा रवा जो है, हमारे हर उजू, हमारे हर अहकाम, हमारे हर काम, क्या इस चीज़ का इतराफ़ करते हैं कि नहीं करते हैं। साथ ही हम कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। सब मेरी बहनों को बेटियों को सलाम अलैकुम। मोहम्मद अली लंदन से बोल रहा हूँ सिस्टर जी। भाई कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मुबारक हो आज का दिन सबको। आपको भी बहुत मुबारक हो। आपको मुझे पता है कि आपके वक्त में दामन वक्त नहीं है, तो मैं मुख्तसर करूँगा। और जो मेरी लेफ्ट साइड में मेरी छोटी अपना क्या कहते हैं बेटी बैठी है, तो यूथ को एक मैसेज दूंगा। और क्योंकि जो हम जो अमल करेंगे उससे हमारा मकसद यही होता है कि जो वक्त का इमाम है उसको खुश करना। तो ये है कि मेरी बहन जो बेटी है ये एक थोड़ा सा केक ले यहाँ से, ये जो केक आपके सामने पड़ा हुआ है, और एक कार्ड ले। ये यूथ के लिए मैं कह रहा, यूथ जब मैं बोलता हूँ तो यूथ का मकसद ये होता है कि जो जितने भी इंसान है उसमें कोई कलर या कोई मजहब का लिंक नहीं होता। यूथ का मतलब होता है कि यूथ, जो नौजवान नस्ल है। जी जी। तो ये थोड़ा सा केक ले लें और एक कार्ड ले लें, और ये कार्ड लेके और ये केक लेके एक हॉस्पिटल है लिवरपूल में, उसका नाम है एल्ड्री हे हॉस्पिटल, बच्चों का स्पेशल हॉस्पिटल है। बिल्कुल। वहां पे ये केक भी दे दें और कार्ड भी दें और एक मैसेज पहुंचाएं। वो मैसेज ये हो कि देखें कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और ये मैसेज ये है आज के दिन के लिए कि अगर हम ये हमारी तरफ से ये जो केक है अमामे जमाना का और ये कार्ड आपके लिए गुड विशेस जितने भी चिल्ड्रन हैं, लेकिन आपके हम दूसरा मैसेज ये देना चाहते हैं कि हमने एक न्यूज देखी है, उसमें लिखा था कि मोर देन 1000 पीपल गैदर टू रिलीज अ बलून इन मेमोरी ऑफ एल्फी एवंस। ये जो बलून है ये एनवायरमेंट के लिए अच्छे नहीं है, खुदा के लिए ये अपने हॉस्पिटल में और जो जिन लोगों ने हजारों बलून छोड़े हैं ये एनवायरमेंट के लिए अच्छे नहीं है। तो आप भी इसमें हिस्सा डालें, हम भी आज के दिन हिस्सा डालते हैं और ये पैगाम हॉस्पिटल में जाके दें, क्योंकि ये पैगाम मामूली पैगाम नहीं है। बहुत शुक्रिया। ये पैगाम बहुत अच्छा पैगाम है और इससे यूथ जो है ना, यूथ की तरफ देखेंगे कि ये नौजवान नस्ल को एक क्या कहते हैं तकलीफ हुई है कि हमने गलत काम किया। क्योंकि आप देखेंगे टीवी के ऊपर के बार बार ये न्यूज आ रही है कि खुदा के लिए प्लास्टिक को बाहर ना फेंकें, क्योंकि ये एनवायरमेंट के लिए अच्छा नहीं है। जी नहीं, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत आपने अच्छा मैसेज पास किया है। वाकई ये एनवायरमेंट के लिए बहुत गलत स्टेप उठाए गए, उसके बारे में काफ़ी जो है मीडिया पे, बल्कि इस पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी इसके बारे में बहुत उठाई जा रही है, आवाज़ उठाई जा रही है। और जहाँ तक वेल विशेज की बात है, हम इस प्लेटफॉर्म से, हिदायत के इस चैनल से
تمام بنی نوع انسان کو جو ہے ویل وشز بھیجتے ہیں. خاص طور پر جو آج کے دن کے لحاظ سے ہم نے یہ تقریب منعقد کی ہے, یہ جشن, یہ محفل, اس ہستی کی ذات سے ہم چاہیں گے کہ جتنے بھی یہاں پر پریشان حال ہیں, جن کی بھی جو جو مشکلات ہیں, سب مشکلات دور ہوں, کیونکہ ان محفلوں کا مقصد یہی ہے کہ دعائیں جو ہے وہ بکھیری جائیں اور جو ہے جتنے بھی جو لوگ مستحق ہیں ان سب کو جھولیاں بھر بھر کے جو ہے دعائیں ملیں. سو یہاں سے بھی ہم یہ جو ہے ویل وشز جو ہے وہ پیش کر سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا فون کرنے کا. تو جی اسی کے ساتھ ہم اپنے جشن کا سلسلہ بھی جاری ساری رکھیں گے اور اپنی مہمان ارم کی طرف بڑھیں گے کہ وہ ہدیہ عقیدت پیش کریں. جی ارم, کس کا کلام آپ پیش کرنا چاہ رہی ہیں؟ امام زمانہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت خوب. ایک درود کے سہارے, اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرج. ملائکہ یہ خبر جا بجا سناتے ہیں ہمارے بار میں آتے ہیں, بڑا شرف یہ ملا ہے جناب نرجس کو کہ ان کے گھر یہ عالی جناب آتے ہیں, ملا ہے چاند سا بیٹا جیے گا تاب ابد, عسکری امام عسکری پھولے نہیں سماتے ہیں, فلک پہ حورو ملک اور زمین پہ جن و بشر ہے منتظر کہ امام زمانہ آتے ہیں, ضیا سے ان کی جہاں سارا ہو گیا معمور کہ آسمان و زمین خوب جگمگاتے ہیں, تمام جن و ملک جھک گئے بے تعظیم, مچی جو دھوم امام زمانہ آتے ہیں, فلک پہ چاند ستاروں نے محفلیں کی ہیں, فرشتے شان میں ان کی ترانے گاتے ہیں, حیا یہ جمع جو ہیں آج مومنین سارے امام عصر کی دل سے خوشی مناتے ہیں. صلی اللہ صلی اللہ محمد وجل فرجا ہوں. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, ہمارے دامن وقت میں بہت بالکل ہی گنجائش بہت ہی محدود سی ہے, ہمیں کنٹرول روم سے بار بار یہ جو ہے میسیجز بھی مل رہے ہیں کہ آپ پروگرام کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے وہ ختم کریں, لیکن اس سے پہلے کہ یہ پروگرام ختم ہو میں ایک بہت اہم سوال اپنی ذاکرہ اہل بیت سے کرنا چاہوں گی کہ جیسے ہم کہتے ہیں الاجل امام زمانہ, ہم اپنی نمازوں میں دعاؤں میں اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اس دعا کو جو ہے اپنے زبان پہ ہم نے رٹا ہوا ہے, لیکن یہ بتائیے کہ یہ انتظار فرج اس وقت ہمارا کردار کیا ہونا چاہیے کہ یہ الاجل امام زمانہ ہمارے زبان سے نکلتے ہوئے اچھا لگے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے سیما جی, انتظار جو ہے وہ ایک روحی کیفیت کا نام ہے. جتنا انسان کا جو ہے فراق زیادہ ہوگا, جتنا اس کا دورانیہ زیادہ ہوگا اس کے جدائی کا, اتنا ہی تڑپ ہوگی, اتنا ہی بے چینی ہوگی انتظار کرنے میں. محبت, بالکل محبت, عشق ہو, عشق ہو. اب دیکھیے فرض کے مثال کے طور پہ فرض کریں کہ کسی کا بھائی, باپ, بیٹا یا شوہر ملک سے کہیں باہر ہو اور بہت طویل عرصہ ہو گیا ہو کہ ان کے دورانیہ بہت طویل ہو گیا ہو, اور جب اس کا آنے کا وقت ہو تو وہ ایک تڑپ جو اس کی ہوتی ہے, ایک بے چینی جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے, کیونکہ اس سے اس شخصیت سے محبت اتنی ہوتی ہے. تو سب سے پہلی جو شرط ہے کہ دل میں محبت ہو, محبت جس طرح آپ نے کہا کہ عشق ہونا چاہیے. تو جب جتنی ہمارے دل میں عشق ہوگا, جتنے ہمارے دل میں محبت زیادہ ہوگی, اتنے ہی ہم تڑپ سے ان کا انتظار کریں گے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شاید ہم ابھی اس قابل نہیں, یا ہم میں وہ ابھی تڑپ نہیں ہے کہ ہمارے امام جو ہیں وہ ظہور کریں. ہمارے امام, ہم کہتے تو رہتے ہیں ہر وقت کہ الاجل الاجل اسعد اسعد, کہ امام بس ابھی اسی ساتھ میں آ جائیے, لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں سوچا کہ اگر آج ہمارے امام آ جاتے ہیں تو ہم تیار ہیں, ہم کس طرح ان کو اپنے گھر میں استقبال کریں گے کس طرح. دیکھیں کوئی بھی دینی کوئی باپ ہو باہر سے آ رہا ہو, کوئی شوہر ہو بیٹا ہو, تو وہ مذہبی تعلق رکھتا ہو, اور اس کے جب ہم استقبال کے لیے جب ہم ایئرپورٹ پہ جائیں گے تو کیا ہم کس حالت میں ہم جائیں گے,
کیا ہم گٹار لے کے وہاں پر پہنچیں گے؟ نہیں، بلکہ ہم با حجاب ہو کر، بے شک ویسے حجاب کرتے ہو نہ کرتے ہو، لیکن جب ہمیں پتہ ہے کہ ایک دینی شخصیت آ رہی ہے تو ہم حجاب با حجاب جائیں گے. یا اس کے ایک اور مثال دے دوں کہ کسی ہم مذہبی شخصیت کو اپنے گھر انوائٹ کرتے ہیں تو ہم کس طرح اپنے گھر کو سنوارتے ہیں؟ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ٹی وی پہ کوئی ایسا پروگرام نہ لگ جائے، دیکھیں گے کوئی ایسا رسالہ، کوئی ایسی چیز نہ سامنے پڑی ہو، ہم جلدی جلدی سب کچھ سمیٹیں گے، اپنے گھر کو اس طریقے سے پریپیئر کریں گے کہ جب وہ آئیں تو انہیں خوشی ہو آنے پہ. تو بس یہی اب ہمیں اپنے امام کے لیے، اب ہم اتنی دعائیں کرتے ہیں لیکن کبھی ہمیں اپنے امام کی زیارت نہیں ہوتی، کیا وجہ ہے اس کی؟ اسی طرح ایک عالم تھے، بہت بڑے عالم تھے، وہاں پر محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، علماء اور فقہا ساتھ تھے، تو کسی نے اس عالم سے سوال کر دیا کہ آغا کیا آپ کو کبھی امام کی زیارت ہوئی ہے؟ تو انہوں نے ایک بڑا پیارا جملہ کہا کہ میں جو ہے اس کو شیعہ ہی نہیں مانتا کہ جو اپنے امام کی زیارت نہ ہو، جس کو جو روزانہ اپنے امام کے چہرے کی زیارت نہ کرتا ہو. اب سب لوگ جو تھے وہاں، ظاہر ہے ماشاءاللہ سے علم والے موجود تھے، تو کہتے ہیں کہ پریشان ہو گئے کہ ہم تو چاہنے والے ہیں، ماننے والے ہیں، تو ایسا کیسے کہ آپ شیعہ ہی نہیں مانتے اس کو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ امام کے چہرے کا دیدار کیا جائے، بلکہ ان کو محسوس کیا جائے، ان کی آمد کو ہمارا ایمان ہے کہ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، جب جب ہم پکارتے ہیں وہ ہماری پکار پر آتے ہیں، ہماری مشکل کشائی کرتے ہیں. تو بس انہوں نے کہا کہ آغا ایسے کیسے ممکن ہے کہ ہم اپنے امام کا جو ہے وہ زیارت کریں؟ تو کہا کہ بس آپ کو مفہوم سمجھ آ جائے گا، صرف میری ایک بات پہ عمل کرو، آج رات کو گھر جانا اور گھر جا کر جو ہے کھانا جب کھاؤ تو اس میں خوب تیز نمک کر دینا. تو جب تیز نمک کرنا، لیکن ایک شرط ہے کہ اس کھانا کھانے کے بعد جو ہے وہ پانی نہیں پینا آپ نے، پانی پیے بغیر رات کو سو جانا. تو ہاں جی، مفہوم سمجھ آ جائے گا. بس وہ لوگ سب گھر پر گئے، رات ہوئی، کھانے میں خوب نمک تیز کیا اور پانی پیے بغیر وہ لوگ سو گئے. اب رات کو جب سوئے، صبح اٹھے سب، اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو امام کی زیارت ہی نہیں ہوئی. تو پہنچے سب جمع ہوئے، کہا آغا ہمیں تو امام کی زیارت نہیں. امام آغا نے کہا کہ میں نے کب تمہیں کہا تھا کہ کھانا کھانے کے بعد تمہیں امام کی زیارت ہو جائے گی؟ تو کہا پھر بھی تم نے رات جب تم سوئے تو تم نے کیا دیکھا خواب میں؟ تو کہتے ہیں کہ جب ہم رات کو سے، جب بھی ہماری آنکھ لگتی تھی ہر طرف بس پانی ہی پانی نظر آتا تھا، کبھی ہم کنویں کے کنارے کھڑے ہوتے تھے، کبھی دریا کے، کبھی سمندر کے، لیکن اس کی اتنی زیادہ طلب تھی پانی کی اور ہم وہ پانی پی نہیں پا رہے تھے. ہم پیاس کو محسوس کر رہے تھے لیکن ہماری مجبوری تھی، ہم اس پانی کو پی نہیں پا رہے تھے. کہا بس یہی تو، یہی دیکھو تمہارے دل میں جتنی تمہاری زبان پہ نمکینیت تھی، جتنی تڑپ تھی، تم رات کو سوئے تو پانی ہی پانی تمہیں نظر آیا. تو بس اسی طرح جب تم اپنے دل میں وہ تڑپ محسوس کر لو گے، جب وہ بے چینی اپنے اندر محسوس کرو گے تو رات کو سو گے تو تمہیں امام ہر طرف نظر آئیں گے. تو بس سب سے پہلے اپنے آپ کو اس قابل کریں کہ ہم اس امام کی زیارت کے لیے تیار ہو جائیں. ہر وقت ہم اس سوچ میں رہتے ہیں کہ بس ہم دنیا میں یہ کر لیں وہ کر لیں، لیکن بس صرف زبان سے یہ الفاظ کہتے رہتے ہیں کہ ہم اپنے امام کے منتظر ہیں، منتظر. لیکن کوئی اگر تکلیف پہنچ جائے تو اس وقت دل سے پکارا جاتا ہے کہ مولا یہ ہماری مدد کیجیے، ساری مصیبتیں ہماری، مصیبتیں ہمارے لیے. بالکل اپنے، یعنی کہ ہم اپنی فرمائشیں لے کے بیٹھ جاتے ہیں، مولا ہمیں یہ دے دے، ہمیں یہ دے دے، لیکن کبھی امام ہم سے کچھ چاہتے ہیں، وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ ہم نے تو یعنی کہ اس طرح کر لیا ہے کہ ایک غلام نعوذ باللہ بنا دیا ہے اور ہم بادشاہ بن کے بیٹھ گیا اپنی خواہشات کو پورا، یہ ہمیں یہ چاہیے، ہمیں یہ دے دو، یہ دے دو، اور یہ نہیں سوچتے کہ انہیں ہم سے کیا چاہیے. بے شک بے شک، بہت خوب ماشاءاللہ، بہت اچھا آپ نے جواب جو ہے بہت آسان الفاظوں میں. جی جی، بس یہی دعا ہے کہ آج کی یہ جو محفل جس ہستی کے لیے ہم نے یہ منعقد کی ہے، یہ جشن منعقد کیا ہے، وہ بارگاہ رب العزت میں قبول ہو اور ہماری سب کی جو ہے حاجتوں کو، جو ہے دلی خواہشوں کو جو ہے وہ پوری کرے، اور جو بھی پریشان والے سب کی پریشانی کو آج کی محفل کے توسط سے جو ہے ان کی پریشانیاں دور ہوں. تو اگلے ہفتے پھر انشاءاللہ ہم لوگ تشریف لائیں گے. اور آپ کچھ، میں اپنے مہمان گرامی کے بہت شکر گزار ہوں، ذریت آپ کا اور رباب فاطمہ، ارم زہرا اور سیدہ صدف قاسم، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں پر آئے. ہمیں علم ہے کہ آپ لوگ بہت بزی ہیں، بہت بہت شکریہ آپ کی، بہت بہت شکریہ. تو چند اشعار ہیں ان کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرنا چاہیں گے. جب وہ آئیں گے تو آنکھوں کو زیارت ہوگی، جب وہ آئیں گے تو آنکھوں کو زیارت ہوگی، لہج سے اٹھ کے بھی آنے کی اجازت ہوگی.
होंगे ईसा भी मगर आप पढ़ाएंगे नमाज, होंगे ईसा भी मगर आप पढ़ाएंगे नमाज, दो कदम आगे नबूवत से इमामत होगी, दो कदम आगे नबूवत से इमामत होगी। नाज़रीन मोहतरम, आपने बहुत अपना ख्याल रखना है। अब इंशाल्लाह ताला 15 शाबान 14 शाबान भी आने वाली है। इबादतों में हमारी हिदायत टीम को, हमको और हमारे तमाम मेहमान ग्रामी को आप ज़रूर याद रखिएगा। खुदावंद आलम आपकी भी तमाम इबादतों को, आपके रोज़ों को अपनी बारगाह में खुदावंद आलम कबूल और मकबूल फरमाए, और सिवाय गम हुसैन के आपको कभी कोई गम ना दे। आगे प्रोग्राम में जब इंशाल्लाह हाजिरी होगी तो हम आगे नए नए प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। रमज़ान भी आने वाला है तो उसके हवाले से भी इंशाल्लाह ताला नए प्रोग्राम आपके लिए हाजिर खिदमत होंगे। तो आप से इजाज़त चाहते हैं अगले प्रोग्राम तक के लिए। खुदा हाफिज। مهدی بیا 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 گلگو صفاس اما بی تو صفا ندارد گلگو صفاس اما بی تو صفا ندارد گر بر رخت نخندد در باغ جا ندارد در باغ جا ندارد پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید پیش تو ماه باید رخ بر زمین بساید بی پردگر براید شرم و حیا ندارد شرم و حیا ندارد